قال یا رسول اللہ, جب بھی نام آئے درود شریف بھی پڑھتے ہو, خدا جانے کیا وجہ ہے, وہاں تو بڑے جھنڈیاں لگاتے ہو اور یہاں درود بھی نہیں پڑھتے ہو. جہاں ایک کا لاکھ ملتا ہے وہاں تو ایک کا لاکھ نہیں ملتا, گناہ ہوتا ہے کہ بدعت کر رہے ہوتے ہیں. وہاں تو درود پڑھنا جو ہے میلاد میں وہ تو بدعت ہے, بدعت میں تم بڑے جھوم جھوم کے درود پڑھتے ہو, اور جہاں ایک بر ایک لاکھ درود کا ثواب ملے وہاں تمہارے منہ سے صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں نکلتا. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر حضور کا درود زبان پہ جاری نہ ہو اور درود میں لذت نہ ملے تو سمجھو میرے دل کے اندر سیاہی آ گئی, شقاوت ہے اور بدبختی. علاج کیا ہے؟ استغفار. کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کرو اور اللہ سے دعا مانگا کرو, یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینك, یا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك. اسی طرح دعا ہے, اللهم ارزقني حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب عمل من يقربني الى حبك. یا اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما, اپنے پاک نبی کی محبت نصیب فرما, اور جو اللہ رسول کو محبوب رکھے ان کی محبت نصیب فرما, اور ہمیں وہ عمل نصیب فرما جس سے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں اضافہ ہو. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ دعا میں رونا نہ آئے اور درود پاک پڑھنے میں لذت نہ آئے تو سمجھو کہ میرا دل سیاہ ہو گیا ہے, شقاوت آ گئی ہے, اس شیشے پہ زنگ لگ چکا ہے. اور شیشے پہ جب زنگ لگا ہو نا تو آدمی کو اپنا چہرہ بھی صاف نظر نہیں آتا. اس لیے ہمیشہ اس کا علاج یہی ہے, وضو ہو نہ ہو چلتے پھرتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, اور دل میں یہ ہو کہ اس سے میری دل کی حالت ٹھیک ہو جائے. اسی لیے آپ نے دیکھا نا کہ اولیاء اللہ دل کی حالت پہ زور دیتے ہیں اور دلوں پہ ضرب لگواتے ہیں, تاکہ دل ٹھیک ہوگا تو بات ہوگی نا. ہمارے ایک بزرگ تھے, فوت ہو گئے, میرے استاد بھی تھے, میں نے جب ان سے پڑھا ہے نا, میرے خیال میں اس وقت ان کی عمر 90 سال کے برابر تھی. 10-8 سبق بھی پڑھاتے تھے, حدیث کے بھی, فقہ کے بھی, صرف نحو منطق ہر فن کی کتابیں پڑھاتے تھے, اور روزانہ 1,00,000 درود شریف بھی پڑھتے تھے اس بڑھاپے میں. اس بڑھاپے میں اتنے سبق پڑھاؤ, یعنی صبح کے بعد بیٹھتے نا دوپہر ہو جاتے تھے سبق پڑھاتے پڑھاتے. اچھا پھر اس کے بعد 1,00,000 درود شریف پڑھتے. یہ اللہ کی مرضی ہے, جس کو وہ درود پڑھنے دے نہ پڑھنے دے. اصل بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, تو میں نے ایک رات دیکھا, میرے ساتھ بڑی محبت کرتے تھے والد صاحب کی وجہ سے, اور مجھے یاد ہے کہ وہ پیغام بھیجتے تھے گھر کہ مکی صاحب بھی دادی سے کہیں کہ مکی صاحب کے لیے وہ ذرا سالن جو ہے وہ اس کو ذرا ٹھیک بنا کے بھیجیں, وہ بڑا آدمی ہے, وہ ہمارے بیچارہ شرم کے مارے کھاتا ہے طلبا کے ساتھ بیٹھ کے, اس کو مزہ نہیں آتا کھانے میں. وہ کھانا کیا صاف بناتی تھی, ساگ دال ہوتی تھی, اس کو تھوڑا سا تڑکا لگا دیا گھی کا, بس وہ بھیج دیا. تو میرے ساتھ بڑی محبت کر. میں ایک دن گیا, میں نے دیکھا رات کو مسجد میں اکیلے بیٹھے ہیں, درود شریف پڑھ رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں. تو میں حیران ہو گیا کہ بھائی درود شریف پڑھتے ہوئے مسکرانے کا کیا مطلب ہے؟ اس وقت میں نے جرت نہیں کی, نہ میری طاقت تھی, میں شاگرد تھا. یہ تو آج ہے نا, استاد کو کوئی کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے, بلکہ الحمدللہ جس کے پاس پڑھتے ہیں اسی استاد کی مخالفت کرتے ہیں. کسی بھی شیخ سادی کا ایک مشہور شعر ہے,
وہ ہمیشہ کہتے تھے سادیہ شیرازیہ سب کے بدہ کم ذات رہا, کم ذات چوں ملا شود گلا کو نہ دستار. وہ فرماتے تھے کسی کم ذات کو نہ پڑھایا کرو, یہ جب مولوی بنے گا تیرا سب سے پہلے تیرا گلا کرے گا. تو حقیقت حضرت سندھی کو والے صاحب نے کہا تھا کہ حضرت آپ پہاڑ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہر میں بیٹھ کے پڑھائیں لاکھوں آدمی آپ کے تھے. پر مان لگے مولوی صاحب کیا کہتے ہو, استاد بھی مر گئے شاگرد بھی مر گئے. استاد ہمارے تھے حضرت گنگوہی اور حضرت مدنی, اور شاگرد میں تھا کہ بغیر گناہ کے صرف استاد کی خدمت کے لیے جیل ساتھ چلا گیا. انہوں نے کہا آج تو جن کو ہم پڑھاتے ہیں وہ سی آئی ٹی میں جا کے ہماری رپورٹیں دیتے ہیں, ان کو پڑھانے کا کیا فائدہ, ان سے تو نہ پڑھانا بہتر. تو خیر دوسرے دن صبح کو کبھی کبھی شفقت فرماتے تھے, کہتے مولوی بکی کی چائے لے آؤ. میں چائے بنواتا تھا نا اپنی ان سے چھپ کے کہ ان کو پتا نہ لگے, حالانکہ ان کو پتا لگ جاتا تھا. میں ناشتہ الگ بنواتا تھا تو بھائی مولوی مکی سے چائے کی پیال لے آؤ, چائے لے میں خود لے کے گیا. اب استاد ہیں, میں نے کہا حضرت رات آپ بیٹھے مسکرا, تم کہاں تھے؟ میں نے کہا حضرت میں کھڑکی سے دیکھ رہا تھا. کہنے کہ درویش شریف پڑھتے ہوئے اتنی لذت آ رہی تھی کہ میرا منہ میٹھا ہو گیا. آپ کو بھی کبھی لذت آئی ہے درود میں؟ کہاں سے لذت آئے, ہمارا پتہ مسلمان بھی ہم آئے گا نہیں ہیں. مجھے خود والد صاحب نے بیماری کے دنوں میں آخری دن میں کہا دیکھو دیکھو باغ دیکھو سبحان اللہ کیسا خوبصورت باغ ہے. میں نے کہا نعوذ باللہ والد صاحب کے دماغ پہ اثر ہو گیا ہے, بڑھاپا ہے نا, کہاں باغ ہے؟ میں نے کہا ارے کہاں سا باغ, کہہ رہے درویش جی پڑھتے نہیں ہو تو تمہیں باغ کہاں سے نظر آیا, درود پڑھو تو تمہیں بھی نظر آئے نا. تو اس لیے کم از کم چلو آگے پیچھے نہ پڑھو, جب نام سنو اس وقت تو پڑھ لو, کیونکہ نہ پڑھنے والا تو بخیل ہے کہ حضور کا نام سنے اور نہ آپ پہ درود بھی نہ پڑھے. چلو پورا نہیں پڑھ سکتے ہو تو صلی اللہ علیہ وسلم,